بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، اور وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں. آقا کی ثنا خوانی دراصل عبادت ہے، اور ہم تو نعت کی صورت میں بھی قرآن سناتے ہیں. یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. جب چھڑا تذکرہ میری سرکار کا، والضحیٰ پڑھ لیا والقمر کہہ دیا، آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، نعت بھی بن گئی، بات بھی بن گئی. جس کی بات نبی کی نعت کے صدقے میں بن رہی ہے، ذرا سبحان اللہ کہہ دیجیے، اونچی کہہ دے، سینے کا زور بھی لگائے، نبی کا دیوانہ دونوں ہاتھ اٹھائے، پھر بولے سبحان اللہ. کیا بات ہے جی، اکاڑا کی سرزمین ہے، اللہ اس بستی کو ہمیشہ آباد رکھے. شہر یہ حضور کے عاشقوں کا ہے اکاڑا، اللہ پاک شہر والوں کو بھی آباد رکھے. درود پاک کا نذرانہ پیش کریں گے، چند منٹوں کی میں حاضری، لمبا میں نہیں پڑھ پاؤں گا کیونکہ میرے بعد آپ نے خطاب بھی سننا ہے، تو پھر انشاءاللہ آپ ٹائم بھی دیکھ رہے ہیں، 12:30 کے قریب ہو گیا وقت، پھر لنگر شریف بھی آپ کے لیے ہے اور اگلے سلسلے بھی آپ کے لیے، ظاہری بات ہے وقت لگنا ہے. تو میں چند جو مجھے احکام ہے، حکم ہے، وہ میں جلدی جلدی پیش کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا. لیکن چونکہ شب جمعہ ہے، میرے آقا کا فرمان ہے کہ جو میرا امتی شب جمعہ مجھ پر درود پڑھتا ہے، اس کا درود میں خود سنتا ہوں. تو آپ میں سے کون کون تیار بیٹھا ہے کہ میری آواز دربار رسالت میں چلی جائے؟ تو بھائی ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر درود پاک کا نذرانہ. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا. میرے بڑے پیارے بھائی قبلہ جواد شاہ صاحب، اسٹیج کی زینت ہے، عمر شہزاد سلطانی صاحب، میں ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں، فیصلہ کن شعر. آپ کو سمجھ آ جائے تو سبحان اللہ کہیے گا، آپ کے موجودگی کا احساس بھی ہوگا اور فیصلہ بھی ہو جائے گا. کائنات تمامی ایک پاسے، اللہ آپ کی مہربانی، آپ کی مہربانی. کائنات تمامی ایک پاسے، پنج تن دا گھرانا ایک پاسے، کائنات تمامی ایک پاسے، پنج تن دا گھرانا ایک پاسے، مرسل دے نبی سب ایک پاسے، مرسل دے نبی سب ایک پاسے، حسنین دا نانا ایک پاسے. اللہ جس کا فیصلہ ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. عقیدہ پیش کر رہا ہوں، ہو سکے تو میرے ساتھ بولیے گا. زمین و زمان تمہارے لیے، آقا تمہارے لیے، سبحان اللہ. سبھی کا ایمان ہے یہ زمین و زمان کس کے لیے بنائے گئے؟ حضور کے لیے. پھر میں بولوں زمین و زمان، آپ سب بولیں گے تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، کس کا عقیدہ؟ اعلی حضرت کا عقیدہ ہے، سیدھا ہاتھ اٹھا کے بولے گا. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے تو جہاں تمہارے لیے. اللہم صل علی
سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد صرف عاشق بولیں گے ہر بندہ نہ بولے بھائی آپ کی مہربانی دہن میں زبان کیا بات جس کی زبان سرکاری ہے وہ نہ بولے مگر جس کی زبان سرکار کے لیے ہے وہ ذرا کھل کے بولے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے کون ہے جو میرے نبی کے لیے آیا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے گا ہم آئے یہاں تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ و صحابہ و بارک وسلم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد سبحان اللہ اونچی اور اونچی سبحان اللہ ایک کلام اور آپ سن لیں بڑا میٹھا سا کلام ہے اور ہو سکے تو آپ سبحان اللہ کہیے گا یہ سرائکی میں ہے اور دعائیں ہی دعائیں ہیں اگر آپ کے دل کی دعا مانگوں آپ کی مہربانی سبحان اللہ کہہ دینا مجھے پتہ لگ جائے کہ اوکاڑا کی سرزمین پر میں نے کس کس کے دل کی دعائیں مانگی ہیں شہر مدینہ ہوئے سرزمین اوکاڑا پر حضور کا عاشق کیا مانگ رہا ہے شہر مدینہ ہوئے مجھے نہیں پتا میں کس کے دل کی بات کر رہا ہوں شہر مدینہ ہوئے روزے دی چھاں ہوئے دلڑیے میڈی اہدی سوہنے دانا ہوئے کیا بات ہے بھائی سبحان اللہ شہر مدینہ ہوئے اب ان دعاوں پر پتہ نہیں کون بولے گا بھائی دیکھنا چاہتا ہوں جب میں مدینہ چلا جاؤں کیا ہو باب السلام ہو جس دروازے سے نبی کا روزہ نظر آئے کیا دل کی دعا ہے باب السلام ہو مواجہ شریف ہو حضور کی قبر انور باب السلام ہووے مواجہ شریف ہووے اکھیاں دے سامنے سونا صدیق ہووے کس کس کے دل کی دعا ہے وہ کاڑا میں ذرا ہاتھ اٹھا کے باب السلام ہووے مواجہ شریف ہووے اکھیاں دے سامنے سونا صدیق ہووے اکھیاں دے سامنے سونا صدیق اکے کی ہووے جنت باقی دے اندر سرکار میں نے اوکاڑا میں نہیں مرنا پوچھنے لگے پھر کہاں مرے گا عاشق بولا جنت باقی دے اندر ہر بندہ نہیں جس کے دل کی بات ہے جنت باقی دے اندر قبر دی تھا ہوئے دلڑیے میڈی اہدی مدنی دانا شہر مدینہ ہوئے تو جی خیال صاحب یہ میں بٹن لگا رہا ہوں دعا ہی اتنی بڑی ہے انہوں نے ساروں نے بچل جانا ہے سبحان اللہ دیکھنی ہے آپ نے طائبہ دی اذان ہو کیا مانگ رہا ہوں میں پتہ نہیں کون بولے کون رہ جائے طائبہ دی اذان ہوئے اگلی دعا پر ہاتھ اٹھا
اٹھیں گے ماہ رمضان ہووے کیا بات ہے طیبہ دی اذان ہووے ماہ رمضان ہووے میٹی زبان دے اُتے میٹھا قرآن ہووے اٹھائیں جس کے دل کی دعا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کے طیبہ دی اذان ہووے ماہ رمضان ہووے طیبہ دی اذان ہووے ماہ رمضان ہووے میٹی زبان دے اُتے میٹھا قرآن ہووے میٹی زبان دے اُتے میٹھا قرآن ہووے اگے کی ہووے روزے دی چھاتے نقشہ کھینچ رہا حضور کا عاشق روزے دی چھاتے تھلے ساٹی گزران ہوئے دلڑی اے میری آدھی مدنی دا نہ ہوئے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ نعرہ تحقیر مسئلہ ہمارے ایوان آل نبی اولاد علی فخر السادات پیر طریقت رہبر شریعت آفتاب بلاد ماتاب طریقت جناب محترم قبلہ پیر سید دلبر حسین شاہ صاحب دامت برکات القصیہ آپ تشریف لا رہے ہیں تمام دو سبب آپ رستہ بھی دیجئے ادب کو ملوز خاطر رکھیے قبلہ حضور کو تمام انجمن غلامان پنجدن پاک کی جانب سے دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں بھائی جناب محترم اسرار خان لودی صاحب رو رضوان صاحب رو وسیم صاحب کی جانب سے قبلہ حضور کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید اللہ رب العزت آپ کا آنا اللہ اپنی مقبول بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے تمام دو سبب اپنی اپنی جگہ پہ تشریف رکھیے بیٹھ جائیں تمام ساتھی قبلہ شاہ جی کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک دعا مانگ رہا ہوں اور ہو سکے تو پھر آپ نے سبحان اللہ ایسے ہی کہنی ہے جیسے آپ کہہ رہے تھے دوبارہ پیش کر رہا ہوں شہر مدینہ ہووے روزے دی چھا ہووے دلڑی میری آدھی مدنی دا نہ ہووے اچھا آپ دعا سنیے گا ساما وچ عمر ہووے آپ کی مہربانی ساما وچ عمر ہووے دل وچ علی ہووے جڈا میں مرن لگا سامنے نبی ہووے کس کس کے دل کی دعا ہے ذرا سیدھا ہاتھ اٹھا لیں ساما وچ عمر ہووے دل وچ علی ہووے جڈا میں مرن لگا سامنے نبی ہووے اکھیاں تے سامنے سامنے حضرت عثمان ہوئے دلڑی میری اہدی مدنی دانا ہوئے شہر مدینہ ہوئے اب اس دعا پر سبحان اللہ ذرا دیکھیے گا کیسے کہتے ہیں آپ قصہ تمام ہوئے میرا بھائی میرا قصہ تمام ہووے زندگی دی شام ہووے زندگی دی شام میٹی سونے دے نام ہووے عاشق دی کفنی اُتے عاشق دی کفنی اُتے پنجدن دا نام ہووے نہ ہوئے شہر مدینہ ہوئے